से कई सेनेटर्स ने पैसे दे के आना है, और फिर वो किस तरह के लोग होंगे जो पैसे दे के आएंगे? वो कोई हातम ताई हैं जो कि वो ऐसे पैसे दे के आएंगे और फिर वो पैसे बनाने की कोशिश नहीं करेंगे। दूसरी चीज, वो कैसे, अगर कोई पैसे दे के आएगा, वो रिप्रेजेंट कैसे करेगा अपने सूबे को? उसके अलावा वो जो एमपीज पैसे लेके अपनी वोट बेचेंगे, ये कौन सी जमहूरियत के अंदर है? ये कौन सी किस किस्म की जमहूरियत है? तो मैं इसलिए पूरी कोशिश कर रहा हूं, पहले हम अदालत में भी हम गए हैं, हम अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी लेके जा रहे हैं असेंबली में। दोनों मेन पार्टीज ने अपनी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर जो साइन किया था, दोनों ने कहा था कि ओपन बैलेट होना चाहिए। तो मैं अब ये हमारी पता है सबको कि हमारे पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं है, उसके बावजूद हम ये बिल प्रेजेंट करेंगे ताकि सारी कौम के सामने सबको पता हो कि कौन इस मुल्क में कोशिश कर रहा है करप्शन खत्म करने की, और कौन इस मुल्क में ऐसे लोग हैं जो कि इस मुल्क में करप्शन को बचा रहे हैं। ये सब सामने आ जाएगा इंशाल्लाह। अमेंडमेंट रखेंगे पार्लियामेंट में। मुख्तलिफ आपको जो है वो चैलेंज के टेस्ट थी, लेकिन उसमें वो नाकाम रही। पहले इस्तीफों की धमकी, लॉन्ग मार्च की धमकी, दूसरे ऑप्शन, लेकिन नाकाम रही। लेकिन पंजाब में ये सूरत हाल है कि जहाँ पे एक बड़ी अपोजिशन जमात है, उसके अरकान असम्बली हर दूसरे रोज वज़ीर आला उस्मान बुखारी से मिलते हैं और उनकी क़यादत पर और पीटीआई पर एतमाद का इजहार कर रहे हैं। तो आप क्या देख रहे हैं कि सेनेट के बाद पीडीएम का क्या मुस्तकबिल है? ये पीडीएम जो अब मुख्तलिफ बहरानों में जो चैलेंजेस देखने में नाकाम रही है, सेनेट के इंतखाब के बाद इनका क्या फ्यूचर देख रहे हैं? पीडीएम ने फेल होना था। मैंने अपनी पार्टी की मीटिंग्स में कहा, मैंने कैबिनेट में ये कहा, मैंने मीडिया पे ये कहा। क्यों फेल होना था इन्होंने? क्योंकि ये कोशिश कर रहे थे पब्लिक को निकालने के लिए। पब्लिक जब भी निकलती है तो वो हुक्मरानों की करप्शन के खिलाफ निकलती है। वो उन हुक्मरानों की करप्शन बचाने के लिए पब्लिक कभी नहीं निकली। अभी लेबनान में देखें, पब्लिक सड़कों के ऊपर है हुक्मरानों की करप्शन के खिलाफ। साउथ अमेरिका में कई मुल्कों में पब्लिक निकली है हुक्मरानों की करप्शन के खिलाफ। इराक में निकली है, वो कहते हैं कि जी करप्शन हो रही है। लेकिन कभी भी पब्लिक आज तक किसी करप्ट पॉलिटिशियन की करप्शन बचाने के लिए नहीं निकली, और ये कोशिश कर रहे थे और ये समझ रहे थे कि लोग बेवकूफ हैं। लेकिन उससे बड़ा बेवकूफ होता ही नहीं है जो पब्लिक को बेवकूफ समझे, और ये साबित हो गया। मीनार पाकिस्तान जो हमने 4 दफा भरी है, क्योंकि मीनार पाकिस्तान तो भरा ही तब जाता है जब लाहौर के लोग चल के आए। तो जब लाहौर के लोग नहीं निकलेंगे, आप जितने मर्जी बाहर से कीमे के नान खिला के लोगों को लेके आए, कभी भी नहीं भरा जाता। तो ये जो फ्लॉप हुआ है पीडीएम, इसने होना था। सारे मुल्क के बड़े बड़े डाकू इकट्ठे होके मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं कि जी आपकी गवर्नमेंट गिरा देगी अगर हमें आप एनआरओ नहीं देते, यानी हमने जो डाके मारे हैं हमें माफ नहीं करते। तो इसने तो फेल होना ही था। और ये आगे भी इनका ये अपनी पार्टी से इकट्ठा रखते हैं, जी हुकूमत कल जा रही है, हुकूमत परसों जा रही है, हुकूमत 2 महीने में, ताकि इनकी पार्टी इकट्ठी रहे, क्योंकि नजरिया तो है ही नहीं। किसी पार्टी का लीडर रेवोल्यूशनरी बनने की कोशिश कर रहा है, खुद दुम दुबा के भगौड़ा होकर लंदन बैठा हुआ है, बेटे उसके बाहर बैठे हुए हैं, वो जवाब दे नहीं रहा, सुप्रीम कोर्ट में कन्विक्टेड है, और वहां बैठ के वो समझ रहे हैं कि इनकलाब आ जाएगा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई, वैसे तो परसेप्शन बेस्ड रिपोर्ट होती है, लेकिन समटाइम्स परसेप्शन जो है वो रियलिटी से भी ज्यादा उसकी वैल्यू समझी जाती है। 2 चीजें जिसके ऊपर बाकी चीजें तो सामने आई, लेकिन एक डेमोक्रेसी और एक जो है वो जो रूल ऑफ लॉ है, उसके ऊपर पॉइंट्स जो है वो कम हुए हैं और पिछले 2 सालों में। तो क्या समझते हैं कि डेमोक्रेसी, पार्लियामेंट का जो किरदार था वो पूरा अपना, जाहिर है पार्लियामेंट में जो अपोजिशन है उन्होंने पहले दिन से ही जिस तरह का किरदार अदा किया, और साथ रूल ऑफ लॉ के हवाले से पुलिस जो है उसका बड़ा किरदार है, तो ये इनमें पॉइंट्स क्यों कम हुए, क्या समझते हैं आप? पार्लियामेंट चलती कैसे है? पार्लियामेंट के अंदर एक गवर्नमेंट होती है, एक ऑपोजिशन होती है। पार्लियामेंट चलती ऐसे है जब ऑपोजिशन का काम होता है कि मुल्क के मसले मसाइल की निशानदेही करे और वो गवर्नमेंट को मुसलसल प्रेशर में रखे अवामी मसलों के ऊपर या कानूनी मसलों के ऊपर। लेकिन कभी डेमोक्रेसी ऐसे भी चली है कि ऑपोजिशन इकट्ठी होकर कहे कि हमारी चोरी माफ करो, हमें एनआरओ दे दो, नहीं तो हम चलने नहीं देंगे। और जो इन्होंने किया आपके सबके सामने है कि
پہلے دن سے شروع ہو گئے. کبھی الیکشن ٹھیک نہیں ہوا, اس میں ہم کہیں ٹھیک ہم تیار بیٹھے ہیں, کھولیں الیکشن. کبھی کہیں جی معاشی حالات برے ہیں, وہ معیشت کے تو ذمہ دار ہی ہیں, تو وہ ہمارے سے پوچھ رہے ہیں جی کہ یہ دیکھیں قرضے یہ چڑھ گئے ہیں, اور ہمارے سے پوچھ رہے ہیں اور پریشر ڈال رہے ہیں کہ NRO دے دے. پھر فیٹف کے اوپر انہوں نے سب سے زیادہ بلیک میل کیا, کیونکہ فیٹف کے اندر ملک بلیک لسٹ ہو سکتا تھا, اور بلیک لسٹ کا مطلب کہ سینکشنز لگ سکتی تھی. تو انہوں نے اس کے اوپر پھر ہمیں بلیک میل کرنا شروع, اور پھر باقاعدہ لکھ کے دیے کہ 34 شکیں چینج کرو 38 میں سے, یعنی نیب کو ختم کر دو. تو جمہوریت تو نہیں چلتی ایسے. جمہوریت تو اب چور اکٹھے ہو جائے اور کہیں جی ہماری چوری چھوڑ دو, نہیں تو ہم گورنمنٹ گرا دیں گے, تو یہ تو جمہوریت نہیں چلتی. اس لیے وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, پارلیمنٹ کے اندر جس طرح کی ڈیبیٹ اور گفتگو ہونا چاہیے تھا, جو کنسنسس بلڈنگ ہونی چاہیے تھی, وہ ہوئی نہیں. میرا نام میاں اسلم ہے, پرائم منسٹر صاحب, میں ایکسپریس ٹیلی ویژن سے ہوں. میں کچھ نام آپ کے سامنے دوں گا اور ان ناموں پہ میرا سوال بیس کرے گا. بیرسٹر شہزاد اکبر, مراد سعید, ڈاکٹر شہباز گل, یہ ایسے نام ہیں جو فرنٹ لائن پہ ڈیفینڈ بھی آپ کو کرتے ہیں اور اپوزیشن کا بھی بڑی تنقید کا نشانہ بنتے ہیں. کورٹ میں بھی ان کے ہر دوسرے دن پیشیاں کرتے ہیں. دوسری طرف انہیں پارٹی کے اندر بھی کچھ حملوں کا سامنا رہتا ہے, مخالفت ہوتی ہے. سیم جیسے عثمان بزدار صاحب کو آپ لے کے آئے ہیں, کووڈ میں انہوں نے جس طرح کام کیا, دوسرے انہوں نے کام کیے, وہ پتہ چلتا ہے کہ ہر تیسرے ماہ جو ہے وہ کوئی 8-10 لوگ جو ہیں وہ چیف منسٹر بننے کے جو ہے وہ چکر میں ہے. تو آپ اس میس میں اپنے لوگوں کو کس طرح پروٹیکٹ کریں گے؟ اپوزیشن اور خاص طور پہ ان کے جو بڑے بڑے نامور ڈاکو جب یہ تنقید کسی کی کرتے ہیں تو وہ اس کا اعزاز ہوتا ہے. یہ جب مجھے تنقید کرتے ہیں سارے ہر روز شام کو بڑے بڑے ڈاکو بیٹھ کے, تو میں سمجھتا ہوں کہ میں کچھ تو کام اچھا, اگر یہ میری تعریف کرے تو میں اپنی توہین سمجھوں, کیونکہ یہ انہوں نے 30 سال سے 35 سال سے اس ملک کا خون چوسا ہوا ہے. تو اگر وہ ہمارے لوگوں کی تنقید کرتے ہیں, فردوس کی, اس کی, شہباز کی اور مراد سعید کی, تو یہ تو ان کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے. اس کا مطلب یہ جہاد کر رہے ہیں ان چوروں کے خلاف. اور جہاں تک اندر ہے, بدقسمتی سے یہ تو ہوتا ہی ہے پالیٹکس میں, اندر ایک پارٹی کے اندر بھی کمپٹیشن چلتی ہے, کیونکہ یہ کوئی ریجیمنٹیشن نہیں ہوتی ہے, کوئی ایک تو نہیں ہے, تو اس میں تو یہ چلتا رہتا ہے, اس کی کوئی فکر نہیں کرنی چاہیے. سر, میرا نام محمد شاہد چودھری ہے اور میرا تعلق 92 نیوز ہیں کہ زمانے پہ موت خود لگتے ہیں آئینوں سے, تو پلٹے پر روزے آپ دیکھوں ان کے حجاب پلٹے ہیں. جو قبضہ مافیا تھا, جو سیاسی مافیا تھا, ان کے اوپر نے ہاتھ ڈالا. پہلے ہزاروں ایکڑ آپ سی ایم صاحب نے زبردست قبضہ کیا, زبردست ایکشن لیا, پھر بیچ میں کچھ خاموشی, آپ نے پھر سے قبضہ مافیا کے اوپر زبردست ہاتھ ڈالا ہے. لاہور میں کھوکھر پیلس ہو, دیگر قبضہ مافیا ہو, بہت زبردست ایکشن ہے. ایسا کہ سے یہ قبضہ مافیا ہو جائے, اس حوالے سے کیا اقدامات کریں؟ پاکستان میں جو قبضہ مافیا بڑھتے گئے, اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ قبضہ مافیا کے سیاسی رہنما, بڑے پالیٹیشنز, بلکہ پالیٹیشنز قبضہ مافیا بن چکے ہیں, خود زمینیں قبضہ کرتے ہیں. یہ قبضہ مافیا چل سکتا ہی نہیں ہے جب تک ان قسط کے اوپر گورنمنٹ نہ کھڑی ہو. کوکر پیلس گرایا گیا اور مریم پہنچ کے کھڑے ہو کے انہوں نے بڑی اس کی حوصلہ افزائی کی ہے قبضہ مافیا کی. اس سے کیا چیز سامنے آتی ہے؟ اس نمبر 1 چیز تو یہ سامنے آتی ہے کہ یہ جو اس نے مریم سے سوال پوچھنا چاہیے تھا کہ پہلے یہ تو چیک کر لیں کہ جو اس نے زمین اس کی چھڑوائی گئی ہے کیا اس کی واقعی اپنی تھی یا اس نے گورنمنٹ کی زمین کے اوپر ناجائز قبضہ کیا ہوا تھا, کیونکہ وہ تو سب کچھ کاغذات میں ہے. رجسٹری لینڈ رجسٹری کے اندر واضح لکھا ہوا ہے کہ اس کی زمین ہی نہیں تھی جو پکڑی ہوئی ہے. 1.25 ارب روپے کی زمین, یعنی 130 کروڑ روپے کی زمین کے اوپر اس نے قبضہ کیا ہوا تھا. اور وہ ملک کی جو اپنے آپ کو فیوچر لیڈر کہتی ہے اور ایک کرپٹ آدمی جو کہ ملک سے فرار ہوا پیسے چوری کر کے, اس کی بیٹی
اس کی حمایت کر رہی ہے جس نے 1.25 ارب روپے کی گورنمنٹ زمین کے اوپر قبضہ کیا ہوا تھا. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ پہلے تو یہ سارا جو قبضہ ہوا تھا وہ ان کی گورنمنٹ کے دوران ہوا تھا اور انہوں نے اس کو پوری پروٹیکشن دی اس قبضہ مافیا کو. اور پھر اس قبضہ مافیا سے جو اگلا سوال ہے کہ وہ جو کی خدمت کرتا تھا وہ بھی پتا چلے کہ کیسے کیا خدمت کرتا تھا. اس کا مطلب کہ یہ پہلے قبضہ گروپ کی پشت پہ کھڑے ہوتے ہیں پھر اس سے فائدے اٹھاتے ہیں. اب اگر تیسری چیز یہ کہ اگر گورنمنٹ یعنی کا پرائم منسٹر کھڑا ہو قبضہ گروپ کے ساتھ تو پھر انتظامیہ کیا قصور ہے؟ وہ پھر کیوں نہ اپنے قبضہ گروپ پر، پھر پولیس کیوں نہ اپنے قبضہ گروپ کے ساتھ کنیکشن رکھے اور پیسہ بنائے جب ملک کا پرائم منسٹر بنا رہا ہے. تو یہ جو قبضہ گروپوں نے ملک میں تباہی مچائی ہوئی ہے، شہروں میں سب سے زیادہ بیرون ملک پاکستانی جو ان کی زمینوں پہ قبضے ہو جاتے ہیں، وہ بیچارے محنت کش جا کے کمائی کر کے زمین خریدتے ہیں، اس کے اوپر قبضہ ہو جاتا ہے. یہ اس لیے ہوتا ہے کہ پیچھے ان کے یہ بڑے بڑے ڈاکو جو پولیٹیشنز ہیں یہ کھڑے ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ پولیٹیشنز کے پیچھے بھی ان کسی بڑے بڑے ڈاکوؤں کو ہم نے نہیں چھوڑنا، کوئی این آر او نہیں ملے گا، اور ان کے جو نیچے بیٹھے ہوئے قبضہ گروپ ان کو بھی ہم نے کسی کو نہیں چھوڑنا. میرا سوال آپ سے مولانا فضل الرحمان کے اوپر ہوگا. اسٹیڈیم بنی آپ کی حکومت کے خلاف 11 جماعتوں نے اسٹیڈیم بنائی، مولانا فضل الرحمان کو اس کا سربراہ بنایا. استعفوں سے بات ہوتی ہوئی اب قومی فنڈنگ تک پہنچ چکی ہے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے نالا ہو کر مولانا فضل الرحمان نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا کہ اگر فیصلے مریم اور بلاول نے کرنے ہیں تو وہ پی ڈی ایم کے سربراہ کیوں ہیں. اس کے بعد ساتھ ہی آپ نے ان کے اوپر فارن فنڈنگ اور کچھ غیر ملکی ممالک سے رات کے حوالے سے فنڈنگ کے حوالے سے بھی کیس الیکشن کمیشن میں ڈال دیا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان اب پی ڈی ایم کے سربراہ رہیں گے؟ کیا سوچ رہے ہیں کہ وہ فارن فنڈنگ کا سامنا کریں گے یا آپ کی حکومت کے خلاف احتجاج کریں گے؟ فارن فنڈنگ کا ایک ایسا ہوا کہ انہوں نے تحریک انصاف کو پھنساتے سارے خود پھنس گئے. جتنا بھی آپ یعنی فارن فنڈنگ کیا آپ جو اکاؤنٹس ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے، مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ انہوں نے یہ اٹھا دیا ہے. اب ہم چاہیں گے کہ یہ اپنے منطقی انجام تک پہنچے. ساری پارٹیز کی فنڈنگ کی پوری اسکروٹی کی جائے الیکشن کمیشن، اور جب یہ اسکروٹی کریں گے میں آج آپ کے سامنے پیشن گوئی کرتا ہوں کہ ایک پارٹی کے سب سے بہترین اکاؤنٹس ملیں گے. اس پارٹی کا نام ہے تحریک انصاف، جس نے باقاعدہ پولیٹیکل فنڈ ریزنگ کی ہے، جس نے جن ڈونرز نے پیسے دیے ہیں ان کے پتہ ہے، ایڈریس. 40,000 ہمارے پاس ڈونرز کے نام ہیں. کوئی بھی ان کو کانٹیکٹ کر کے پوچھ سکتا ہے کہ وہ انہوں نے پیسے دیے یا نہیں دیے. میں چیلنج کرتا ہوں کہ یہ 1,000 نام دے دیں، کوئی بھی ان پارٹی میں سے 1,000 کیا 100 نام دے دیں جنہوں نے ان کو آفیشلی پیسے دیے. جیسے ہی آپ پتہ چلائیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان پارٹیز نے پیسے کیسے اکٹھے کیے ہیں. آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ اگر فورن فنڈنگ ہوئی ہے تو کس کس پارٹی کی ہوئی ہے، وہ بھی پتہ چل جائے گا. اسامہ بن لادن نے کس کو پیسے دیے، وہ خالد خواجہ کی پوری سٹیٹمنٹ ہے، اس نے پبلکلی اس کی بیوی نے سٹیٹمنٹ دی ہوئی ہے. یہ جو مولانا فضل الرحمان کو کدھر سے کون سے ملک سے پیسے، یہ بھی پتہ چل جائے گا سب کچھ. نواز شریف نے جو منی لانڈرنگ کی ہے اپنی نون لیگ کے جو وہ پارٹی فنڈز کے ذریعے، وہ بھی سامنے آ جائے گا. میں تو بڑا خوش ہوں اور میں چاہتا ہوں، اور سب سے بڑا جو اس وقت مولانا فضل الرحمان ہے، اس کو مولانا کہتے ہوئے دینی مولانا عالم کی توہین ہے. یہ کرپٹ آدمی ہے جو صرف دین کو استعمال کرتا ہے اور مدرسے کے بیچارے وہ طالب علموں کو استعمال کرتا ہے بلیک میل کرنے کے لیے اور پیسہ بنانے کے لیے. یہ بتایا کہ اس کے پاس اربوں روپے کی پراپرٹیز آئی کدھر سے ہیں. لوگ محنت کرتے ہیں، کوئی بزنس کرتا ہے، یہ بیٹھے بیٹھے ہی اربوں پتی ہے. اس کے اور فرنٹ مین کے ذریعے اس کے پیسے، بینامی اس کی جو زمینیں ہیں کدھر سے آئی ہیں؟ کیونکہ یہ ساری حکومتوں میں بیٹھا رہتا ہے، سب کے ساتھ مل کے، کوئی اس کو ہاتھ نہیں لگاتا کیونکہ یہ فتویٰ لگا دیتا سب پہ. سارے اس کو ڈر کے اس سے کوئی پوچھتا نہیں ہے اور یہ پیسے بناتا رہتا ہے. اور یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہے جی نیب کون ہوتی ہے مجھے بلانے والی، کیا یہ قانون سے اوپر ہے؟ یہ جو اس وقت جو پاکستان کے اندر جو آخر میں جو میں بات کرنا چاہتا ہوں، یہ تاریخی جنگ چل رہی ہے، قانون کی بالادستی کی جنگ چل رہی ہے.
ये जो चोर हैं जो कहते हैं हम पाकिस्तान के कानून के नीचे नहीं है, सुप्रीम कोर्ट फैसला करता है, नवाज शरीफ को कहता है मैं मानता ही नहीं, क्यों निकाला? जो इनके ऊपर इलेक्शन कमीशन, उसके ऊपर जब अगर इनके अगेंस्ट फैसला फंडिंग में आएगा, ये कहें वो नहीं हम मानते। इनके ऊपर जब नैब को कुछ कहती है वो नैब को नहीं मानते, तो मानते किसको हैं? उसको मानते हैं जो इनके हक में फैसला करे, बस। और ये हक में फैसला करवाते कैसे हैं? जिस तरह इन्होंने वो ब्रीफ पहुंचाए थे वो रेफरेंडम जाके जजेस खरीदने के लिए, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट सरदार अली शाह के सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया था डंडे लिख के, ये वो लोग हैं, ये माफिया है। और ये जो अब तारीखी इंशाल्लाह ये फैसला करेगी कि पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती आएगी, ये बड़े बड़े डाकुओं को हमेशा के लिए ये जंग है, इनका असल ठिकाना जेल में है, और जब तक ये पैसे वापस नहीं करेंगे इंशाल्लाह जेल में रहेंगे। कामयाब किसान प्रोग्राम के हवाले से ये बड़ा जबरदस्त अच्छा इनिशिएटिव है। एट द सेम टाइमिंग जब सरहद पार दिल्ली में किसानों के साथ इतना जुल्म ज्यादती हो रही है, मोदी रिजीम में बहुत कुछ हमने देखा है और यहाँ पर सब कुछ उल्टा है। किसान आपकी तरफ देख भी रहे हैं, एग्रीकल्चर पैकेज कब तक आएगा और मजीद किसानों के लिए क्या? हमारी पूरी कोशिश है कि अब हम एक पूरी एग्रीकल्चर पॉलिसी लेके आए जो 5 साल 10 साल तक जाए, क्योंकि हमारा पूरा चेंज कर दे एग्रीकल्चर जो सेक्टर सारा, इसका एक बड़ा पैकेज आ रहा है जो हमने अपने पूरी एग्रीकल्चर सेक्टर को पूरा खड़ा करना है। साहिवाल में वज़ीर-ए-आज़म की मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू हम आपको दिखा रहे थे। कहना यह है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का कि सेनेट इलेक्शन में पैसा इस्तेमाल किया जाता है, सेनेट इलेक्शन शफाफ बनाने के लिए कानून साजी कर रहे हैं। पीडीएम के हवाले से उनसे सवाल किया गया, वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मेरा तो हमेशा ये मानना था कि पीडीएम को फेल होना है, ये कोशिश कर रहे थे आवाम को बाहर निकालने की, लेकिन इन्हें ये मालूम होना चाहिए था कि आवाम कभी भी किसी की करप्शन बचाने के लिए बाहर नहीं निकलते हैं, आवाम करप्शन करने वालों के खिलाफ बाहर निकलते हैं। वज़ीर आज़म ने यहाँ ये भी कहा कि आवाम को बेवकूफ समझने वालों से बड़ा बेवकूफ कोई नहीं होता। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क के बड़े बड़े डाकू इकट्ठे हो गए हैं और उन्हें ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं। वो चाहते